بسم الله الرحمن الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا
بأسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين يا رب العالمين اللہ تعالیٰ سنو تعریف و سید سن بے شمار درود و سلام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سنچو احسان فضل اس اللہ تعالیٰ اس بار بار پنی سے عظیم تم مقدس گر سندر جمع گسن توفیق چکر عطا اور اللہ تعالیٰ سنچو یہ فضل و کرن اللہ تعالیٰ بنا اس مسلمان ساری کھت بوڑ فضل اللہ رب العزت سن سی اللہ تعالیٰ ہم کر اس اسلام تا ایمان نعمت عطا اللہ تعالیٰ سن چو یہ فضل اللہ تعالیٰ انوار یا مخلوق روی زمین اس پیٹ مگر اس بنائیں تیمی اندر یا رب مندو نش اشرف المخلوقات اس مشان چھ اس قرآن مجید تچ پرن اسلام کمی درس چھ اس دیوان کیا اسلام اس اندر چھ انسانیت اسلام چھ انسانیت درس دیوان کن نہ آز کرو اس ات خطاب اس پیٹھ کت اسلام تو انسانیت اگر اس وچھو زِ اکس مسلمان سن ساری کھت بوڑ دشمن کس چھ اکھ انسانیت دشمن یت قرآن ون دون سو شیطان مردود مگر بیا گو انسانیت دشمن بیا گو مسلمان ہن دشمن خصوصا مسلمان ہن دشمن سوتی ون قرآن مجید اندر سو چھ سورۃ المائدہ آیت نمبر 28 ات آئی کریم اسندر شو رب العالمین فرماون لتجدن اشد الناس عداوة للذین آمنوا اليهود والذین اشرکوا مسلمان ہم ساری کو بڑ دشمن چھو تم چھو یہود ساری کو بڑ دشمن یم سخت دشمن یم شدید دشمن چھو مسلمان اور دیم نمبر کو قرآن بیان والذین اشرکو بے شک تیم مسلمان دشمن اللہ تعالیٰ سے شرکو کرا وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا إِنَّا نَصَارَى یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے شک بیا خطب یہ مسلمان سید دوستی کر رسم چھ قریب یعنی قریب قریب چھ یمن اس بناو مسلمان دوست تم چھ پن اسمان اسمانان اس اصلی نصارا ذالک بی ان منہم قسیسین و رہبانا رب ونم دمن یمن منش عالم یمن منش عبادت گزار کمن نصاران وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ بِشْرِيَمْ غُرُورْتُ گُمَرْ قَرَان دنیا سندر ساری خود متکبر قوم غرورت تکبر کرن اور قوم تم گئی یہود یمنی متعلق اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین یہودن اس علم مگر یہ اس نے عمل کرن ہو نصارا اس یہ اس نے علم مگر یہ اس عمل یہ اس علم ورائے عمل کرا دنوے دیت رب العالمین دنوے تب کو گمرا مسلمان ان چسترہ بڑھ دشمن گنی کس نمبر اس پیٹ چھو یہود دین اس نمبر اس پیٹ چھو مشرکین
23 نمبر اس پر ہم قرآن تکن نصارا مگر یہ نیسوان شریعت چھپرن اسلام چھپرن اسلام کس روی فوری منصف اختیار یہود چھ ساری خود بڑ دشمن ساری خود بڑ دشمن چھ یہود مگر یہ من یہودن سے انسانیت اسلام کیا شخص انسانیت درس دیوان یہ اس برانچ وچانچ صحیح البخاری صندر شو حدیث مبارک صحیح بخاری صندر شو حدیث ایک اس موقع اس پر ہوئیس قادسیہ کس مقام اس پر ہوئیس صحابی بھی اب علیہ جناز مشرک سن ایک اس گیر مسلم سن جناز آو ہم صحابی ہم گئی دنوئی تھوڑ وطان یم گئی تھوڑ وطان احترام کا یمنا ون اے یشو ایکس غیر مسلم سن جناز یشو ایکس مشرک سن جناز یشو ایکس کافر سن جناز تو کیس گئی وہ تھوڑ ویت یم صحابی شی واپس کرن بیان یم شی من واپس ونن زی از بوز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ از وچ ایک اسموک اس پر آو جناز جناز آو یہود سن اج جناز اس کن پہ نظر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم این پت گئی اج جناز اس احترام کرن بحیثیت انسان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم این پت گئی کھڑا جناز اس احترام اس این پت گئی صحاب و بیان فرمو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یشی یہود سن جناز یہ شین مسلمان یہ شین با ایمان بلکہ یشی یہود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اگر یہود شو انسان شو امس نفس شو اگر یہود شو اگر یہ دشمن شو مگر میں نے یارو میں نے جانی سارو کیا امس شنا اللہ تعالیٰ نفس کو مدادا کیا یہ اس نے انسان یہ اسلام ہونا یہ اسلام کتمان ہے ٹیررزم اس نے یہ اسلام کتمان ہے کمیلی تو کلو شد یہ اسلام کتمان ہے کمیلی زی اسلام فلیو دشتگردی سے یہود سن جناز اس ترچو خڑا غسل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمو یہودو بار بار تکلیف واتن یلی مدینو ات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدین اس منست تکلیف تدریلی من بیاخ تب کتی ویس منافق ان پت گئیم یوتا ایمن توب تیوتا واتنو یمو ازہت تکلیف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم جتی من یہود یمو سہر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم جتی من یہود یہ وہ زہر دنش کوشش کر محمد الرسول اللہ اوے موجود یہ لے یہ لے آخری لمحاتن اندر اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان پت فرموخ فرموخ عائشہ رضی اللہ تعالی یس یس تیم دو تیم یہودی خاتون زہر دنش کرے کوشش کیسے اخ لکمو جبو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموست تن کوشش میں بازان آلشو اثر یمو یہودو زہر دنش کوشش کر سہر کے مگر ایمن یہودن سے کتبانیو سپیشیان محمد رسول اللہ انسانیت بابان نبی اکرم صلی اللہ علیہ بار بار تکلیف بار بار مصیبت صحاب مسلمان مگر اسلام چاہیس انسانیت ادارس ان پت گئی دین اس نمبر اس پر جن گئی مشرکین مشرکین یعنی مشرکین او اپنو ایزا تکلیف مکت المکرم آسنس ان پت نیو تائف کن تشریف محمد رسول اللہ صلی اللہ دمکہ اگر نیم مانن تائف سرزمین تائف ایک انسان ایمن اصل پر پیش دل مبارک سو سکون زیم کرن مین دعوت تسلیم السیدی شزانم تی طائف ویت
طائف صدر کس روی کو طائف کے علوم کو اختیار یہ وہ کیا کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایم پت یوتی طائف مز طائف پس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوتی طائف مز طائف طائف کے علوم کو تو کہ پائے مبارک لہو لہان حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب اس انتقال سن کرو خدیجہ کبرا رضی اللہ عنہ انتقال سن کرو کیا جی تو تا ابو طالب خدیجہ کبرا رضی اللہ تعالی عنہ اس تو تا اس نیم چوبن پڑھواتا نہ وہتم تو تا تکلیف دنس کر او تتام اسم کتا ہوا تنا ون تکلیف مگر یلی ابو طالب یلی خدیجہ کبرا رضی اللہ تعالی عنہ گئی یہ بھی دنیا ان پدوات نو یو پنیو اتو سنت تکلیف جس نے مبارک اس محمد طائف اس مزائی پائی مبارک لہو روحان کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پکانا واپس پنیس ٹھکان اس میں پنیس یہ کہ خاندان اس یوتی مکہ المکرمہ قریب ہوئی یہ مشرکین آئی ٹھہرے دبخ وند موہن مکہ المکرمہ اس مس اخ قدم تتراؤن اے محمد صلی اللہ سو مکلیو چا دعوت چی دن اپری چا اسلام چی فلا اپری فلا اس دمول اخ قدم توین مکہ المکرمہ چی سرزمین پتراؤن اے محمد صلی اللہ مسلمان چھ کمزور با ایمان چھ کمزور مسلمان چھ طاقت سے مسلمان ہے کر لڑے بارحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پریشان ہے ون کت کوئی رس وہ واپس کو واپس مکہ المکرمہ بارحال ایت کو اخ یہ موی اندر اخ سردار کھڑا مطعم ابن عدی مطعم ابن عدی یہ اس بڑ سردار یہ کو کھڑا دبن بانن تلوار نہیں سایہ سمس حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بن کر ببن دفاع کرن ہو یم سات پن پتر ابو لہب دفاع کر یم سات پن پتر او سات مطعم ابن عدی و دبن بگس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دفاع کرا کیا جی تو اس پر سردار دبن بکر دفاع بدمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم سر تقليف بارها اليوم بانغا كورن دفاع ورن مكة المكرمة كن مشركا الله يسعى رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا واتنا يا تمسيت الوزن تي مدي ابن عدي يوسف مشرك دوت ام اخمو كس برسا غسوشن بدر چلڑائی بس كيف بانيوس احسان یا تھون حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسئلہ دراو اگر اس کن ساتھ غیر مسلم اس نشتی پہ مدد ضرورت اس کو مدد اگر کن ساتھ تم حالات تاسن زور بچاؤ مناسب اس کو غیر مسلم سن مدد حاصل تو شو اس میلان سیرت مبارک مز درس حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مطعم ابن عدی تا لڑنے مشرکن دی صفہ سے بہرحال یہ قدر کس موقع پر رب العالمین فتح دس مسلمان کامیابی دس مسلمان کامرانی دس مسلمان ستت کو ودائی کثر نہیں کر ستت کو ستت کو یعنی حضرت عمر عمر فاروق کس تو مشورہ کیا کرو کوئی دن سے اے عمر رضی اللہ تعالی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جذبات دبن پنن رشتدار کلو خواب یم یس یس رشتدار ستل پنن اس رشتدار اس گردن تول یا رسول اللہ ابو بکر صدیق اس رضی اللہ عنہ سوال مشور ابو بکر صدیق ان من دبن پیدی رٹیو معاوز رٹیو کلو خریہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایم پتہ آوی من فیدی طرح مگر ات موقع سپیٹ پہ مطعم ابن عدیات محمد رسول اللہ چی انسانیت مطعم ابن عدیات ابو داود اس اندر جو حدیث مبارک
لو كان مطعم بن عدي حيا ثم كلمني. Nabi Akram sallallahu alaihi wasallam surah Mut'im ibn Adi. So ihsana o ya, this in time saat Makkah al Mukarramah is mazkur. Im saat na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam was broke book. Magar atya wa ba jala Mut'im ibn Adi was amut. Mut'im ibn Adi sahab halak karna maidan Badr se mazya Rasulullah. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اگر از مطعیم ابن عدی یمن ستن کوئن متعلق یم ستت کوئی کم اس یم ستت کوئی کم اس یم اس آمی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن جان مبارک شہید کرن یم اس مسلمان آمی حلاق کرن خطرہ یہ میں اس بڑا گمان تو تکبر سارا ہے میں مکہ المکرمہ پر بدر لڑنے کا یہ میں اس لڑائی من ہے یہ میں اس لڑائی من ہے نہ کہ یہ اس مسلمان کو کرنے یہ من ستن کو جن متعلق چھو فرمانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر مطعیم ابن عدی آس یہ من ستن کو جن متعلق سپانش کرے ہا یہ من ستنی کو جن کرے ہا آس رہے ہا محمد رسول اللہ صرف اگر مطعیم ابن عدی ہید اس بار اسم سفرش کرے گا یہ تو یاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آمین سن احسان دبے احسانیت احسانیت چاہت اسلام گر ہے جناب گر جائے اس انسان ہم بچے اس مسلمان شاء اللہ تعالیٰ سن فاصل اچھ مسلمان مگر گر جائے اس انسان ہم بچے اس مسلمان شکلی شس انسان مگر انسانیت نش آز دمو اس پنس سماج اس اندر نظر اچھنا مسلمان اس سے ٹھیک تھی گیر مسلم اس سے یہود اس سے نصارہ اس سے کتوئے نہیں کوئی ٹھیک مسلمان چھو مسلمان اس سے ٹھیک مسلمان چھو مسلمان اس سے عذاب آتنا من تکلیف آتنا مسلمان چھو مسلمان اس سے تکلیف تھی عذاب مجھنا کتھائی گیر مسلم اس سے کتوئے نہیں انسان چھو اسلام چھو انسانیت اگر انسانیت اگر پڑھو سیرت مبارک وشو اخلاق مبارک کردار مبارک خلو تمام کتاب حدیثاً انسیت دیو نظر اسلام کت پوئی بود کریات بستی بستی یہ میں اخلاق اس رسول اللہ صلی اللہ یہ ہی کردار اس رسول اللہ صلی اللہ یہ ہی کریکٹر اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں مسلمان وچھت اخلاق آور تمہیں با ایمان وچھت صحابی وچھت اخلاق آور بلکہ تجو سوی اخلاق یہود ست تجو سوی اخلاق نصارہ ست تجو سوی اخلاق منافق ست تجو سوی اخلاق مشرک ست نتوس پتہ زی منافق کم چھو عبداللہ ابن عبی شکس مگر ان باوجود اس اخلاق تکردار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوی موجود من ربن و انکا لعلا خلقی اوی موجود صورت الحجر سندر رب ونندبن بشو چانی زندگی ہند قسم یا رسول اللہ شن لکڑ کت رب وین کوئیسی بشو چانی زندگی ہند قسم یہ زندگی کس آئیسی امی زندگی ہند وقت ہند کتا آئیسی آبی ہند کتا آئیسی یہ امی زندگی ہند قسم عرش مجید و رحمان قرآن کریم سندر بشو چانی زندگی ہند قسم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لئے ایمسی پیغمبر اس پت پت پک مسلمان مسلمان کجی اس بد اخلاق مسلمان کجی ہی کسی بد کردار مسلمان کجی ہی کسی بیڈ کرکٹر اگر مسلمان ایمسی پیغمبر اس مکمل پت پت پاکی کجی ہی کسی بیڈ یو اس مشرک دیم اس نمبر سوڑ مسلمان دشمن مگر ایمسیت انسانیت رسول انسانیت تو درس اکسان بلکہ بعض اوقات اندر گو انسانیت اس پر اعتماد بروس کرن محمد رسول اللہ اعتماد بروس کرن پڑھو ہجرت کو واقعہ صحیح بخاری اس اندر امام بخاری سبن کتاب الامارہ اس اندر کنو سو رہی واقعہ دل ہجرت اجازت دیوت اللہ تعالی
تشوه هجرت كريم تشوه مكة المكرمة تراون تشوه مدينة المنورة اسمس پناه من يا رسول الله برحال پنن یاد خاص ابو بكر صدیق رضي الله تعالى عنه پنن سارا صدر بلد ابو بكر صدیق اسم قرق مشور ابو بكر صدیق رضي الله تعالى عنه اسم بیان کرن سے اے ابو بكر ون کر سوار ابن انتظام دون سوار ابن کر انتظام وَنْكَرْ سَفْرُ اِنْتِزَامُ وَنْشِي سَفْرُ كَرُمُ وَنْشُ مَكَّةُ الْمُكَرَّمَةُ رَاوُنُ يَلِ كُفَّارِ مَكَّةُ سَوْجِزْ بَنُو زِي سُوَاتُ نَاوُنُ شَهَادَتَ اسْ مُحَمَّدُ اعتماد شکر مدقائف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بروش شکر مدقائف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسانیت بروش ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے رزے سوائے تیار ان کو سامان تیار ان کو سفر خرچا تیار ان پتہ او بلاونا ان اقراہبا رہبرا کیرا عبداللہ بن اوری کوت عبداللہ ابن اوری کوت اس کافر مشرک او بلاوی اس گائر یو زانا زگ زگ وات کاؤنٹ کما وات اولاد اس سیف سالم مدینہ تر کیا اس اوپر شو کفار مکہ انچ انام تھا بنا اقصاص اون دموس انام یس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس ابو بکر صدیق از یاہن زند اقصاص اون انام کو خبر خدای وہ کروڑ بدر کروڑ بدر اور بیت ان علاو دموس انام کم شسیت سی دون صاحبن یاون پتا یا ان زند یا دی سیون ایڈریس عبداللہ ابن اوری کچھ مشرک ایگو گائر تیار کیا چن درہمن کیا چن دینار کیا چن پوسن پیٹ عبداللہ ابن اوری کچھ گواشترن فکر زمین کتش انسان اس ایل زمین آسی انسان ایل زمین را انسان تلچنی انسان اس حیوان اس مزمارا ایمس عبداللہ ابن عرائی کو دسو زمین دوت اکن جو اقصاص اونت ان آم دن خدر کفار مکہ تیار بیان چا ایمس کیا پونس دیون کیا سن پونسن پر چا ایمس گائیڈنس کرن مدینة المنورة کن ابو بکر صدیق است محمد آشو مسلمان ربی پر پن زمین کن پن ایمان کن پن اسلام کن ربی پر دہر رکھن پر پنزہ رکھن پر چھوئی پن ایمان پن ایمان نش پن اسلام نش آتی چھالن ایشو کافر تو مشرک اقصاص نور چھو کرور بدر پیو چھو آگیان بین چھو کیا پوس پان تو مشرک مگر قدر بون کاران امیسا ون اے عبداللہ ابن عرائی کت ترین دون تام روزو ایس گاری سو ایس جمن ترین دون کیا ایسی یہ مشرک نیرن مدینہ المنورہ کنت چھارنی اس روزو تو تتام چوری یہ کرو کہ زشتراک یہ کرو یہ زبط بدلو اس ان پت نیرو اس ترہ دو ہے اس ترہ رات سے دیسا امیس آئی زسوار حوال کر اللہ اکبر کیوں اعتماد دبارو اس میں امیس آئی زسوار ادا کر سامان ادا کر دو اس سوائی جو پھلو ان دو اجزی پھلو ان مقام اس پر پت نیرو اس مدینہ ان پت گاری سورس میں ترین دون روز تمن ترین دون مز کیا گو یعنی مائی مشرک ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وسلم اس خدش پننوس نے خدش بلکہ جانی مقدس کو اس خدش حضرت محمد ادبار اس مزر ربن کر آئیتی کریمہ نازل ان اللہ معنا لا تحزن اے مسال خوز مسال حضرم گی توشو سوئی پان حضرت اللہ شو ابو بکر صدیق سنس فضیلت نیا ابو بکر صدیق سنس عصمت نیا یلی موسیٰ علیہ السلام پر ان قوم حدراؤ پت پت چھو فرعون فرعون چھو پت پت یدی دریائی نیلس نشوئی دریائی نیلس نشوئی اچھو دریائی نیل اگر وہ بس ہوتا ہے کھٹو اور گو کون گو موسیٰ علیہ السلام از بے صبری حابا کیا ایسا ایم ساتھ دوستا ابو بکر صدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تو مکرم آمز ہوڑا اس
برونٹ وچو واقع موسیٰ علیہ السلام ربن کت پہ بخش عظمت تو اہمیت عظمت ابو بکر صدیق یہ دریائی نیلس نش موسیٰ علیہ السلام تو بیس قوم گو امس گو پن قوم ون موسیٰ اگر وسو اسے پھٹو یمو کر بے صبری ربن ون دون بچوس نا موسیٰ علیہ السلام بے کمن سیت بنی اسرائیل ربن ون دون میون سات صرف موسیٰ علیہ السلام کیاز قوم گو بے صبری قوم آئی بے صبری من سوچن رب العالمین آسان مگر یہ کر من ربن ابو بکر صدیق شورن دمن مشن پن جان خوف مش تہن جان خوف یا رسول اللہ ربن من دمن بشوس نہ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ مین ذات چھ ابو بکر صدیق سیت یا رسول اللہ یمس نہ امہ تل تل ابو بکر صدیق سن عظمت فکر تمس کر تل ابو بکر صدیق سن عظمت اشوا یا قوم درامت بد بخت طبقہ شو از رامت چھن نہ اود بالله نہ اود بالله مرت کو ابا بکر گے مرت نہ اود عبد الله ابن عرائی کو دس پر کو بروس کرن تے اعتماد کرم عبد الله ابن عرائی کو برابر مدینۃ المنورہ تم رہبری کرام کھڑے نس کرام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوے موجود شدی مختلف مقامات پر مختلف پیغام اس اسلام جن نبوت اس نے عطا گسنا اخ تنظیم آئی بنا مکہ المکرمہ سے یعنی مکہ المکرمہ سے منز گئی ڈاکو گئی آم لوٹ مار گو آم بے شرمی گئی آم عزت لوٹن گو آم اگی اک تنظیم کھڑا اس حلف الفضول چھوانا جی التنظيم واستعاو حلف الفضول من اسم النبوة عطا غمت رسول الله صلى الله عليه اسم النبوة مگر دل مبارک اس ہمیشہ آسن یت وچھان اس لوٹ مار یت وچھان اس عزت شیون پامال کرن ام ستا اس تکلیف واتن حضرت رسول اللہ اد یہ کہ نوجوان کھڑا یم اس کافر یم اس مشرک یم گئی کھڑا تو بکس بناو تنظیم اس بناو کمیٹی یو اس کمیٹی یم تو اور مسافر آسن یمن تاجر آسن مکہ المکرمہ یمن یمن کیا کرو اس یمن بنو اس محافظ یمن کرو اس حفاظت برحال گئی اک کمیٹی تایا تو بکا اس دمون کون سین اس عزت اس پر آنش دینا اس دمون کا ناحق قتل کرنا اس دمون کون سین مال کھانا کون سین بلکی بنی کمیٹی ایم کمیٹی ہن ممبر اس محمد رسول اللہ ونی اس نبوت بھی زمین بسیار ایم کمیٹی ہن ممبر اس رسول اللہ یدی ایم بد اللہ تعالیٰ نبوت کراتا یدی بد مدینہ المنور اس مزر اس ایم بد اس یہ کمیٹی یہ تنظیم یاد پامن پنن صحابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یاد اس پامن ایک اس موقع پر کر بیان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحیح ہے اس بار پر مو کہ تنظیم تم ساتھ آئی بناو نہ تا کہ سس کو فرنگ تنظیم مگر تنظیم ہم مدا کا مقصد کیا اس انسانیت اس بنو محافظ انسانیت اس کرو روٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنن صحابہ کرم بیان اگر اس سو تنظیمی بناو نہ اگر اس اس تنظیمی بناو نہ اگر تا تنظیم مز باقی سری کافر آسن بھئیو تا آسن مسلمان اگر مکی آس پھر تنظیم مز دعوت دین اس تنظیم کیا اس کرار اس انسانیت اس محافظ اس انسانیت اس فوید خطر آس اگر آس تا تنظیم مز بلاوی آس تا کر سو تنظیم سو کمیٹی جوائن محمد رسول اللہ مقصد کیا اس انسانیت اس حفاظت انسانیت اس فوید مختلف مقام اوے موجو اگر کسی مغفرت چاہتا اللہ اللہ تعالی کی نے جماعت اس مغفرت رب العالمین شکرنا گار سنن گرہن کر مغفرت امین یا رب العالمین قران کریم چاہیے تھی کریم سورۃ الرحمن حل جزاء الاحسان بعض صلاة بعض مفسرین کرام چا تفسیر دبا اگر کم سے آسن اگر کم سے آسن گناہ جاد یا گناہ آسن گسن سکوش نہیں سبلا
معصوم الخطا شو انبياء الكرام عليهم الصلاه انسان مسلم كذا رسول الله صلى الله عليه وسلم كل بني ادم خطاؤه بني ادم شو خطا كسان بني ادم شو مش كسان خطا ساو كسان بل ان قد بزي بنس ربس بنس ربس دار غزر ما في رب العالمين هل جزاء الاحسان الا الاحسان علماء الكرام كرم تفسير بعض مفسرين الكرام كرم تفسير لما نقول غنا اسطو متاوي تريش ایسو پانو چاہاں تریش تریش دام رہی چاہے پتسوی انسان چاہنے ان تریش یا حیوان چاہنے ان تریش یلتی یکم کریو تو یہ کری مغفرت ذات جسول جلال حضرت اللہ بلکہ تو یہ کری جنگ دس مزد داخل پر دلیل شیمن علماء کرام صدریر صحیح مسلمہ صدر حدیث ایک اس خاتون متعلق پر بیان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمو خاتونوں سے بد کردار یہ اس جبن ماجن خاتون یہ اس بر خاتون ہم سن کریکٹر اس خراب یہ اس ایک جنگ منز مکر یا ایک سہرا منز مکر ایک مشیم ہون تریش داد چھڑ چھڑ تریش داد کچھ ہون چھڑ چھڑ دل اس مزاو اس رحم انسانیت بحثی دی انسانیت او اس دل اس اندر رحم زی بجاناو نی ہون تریش برحال اکبت کرن کوشش ہون جاناو ہون تریش جاناو مش درست چند تس مذکور اس داخل مغفرت کو ذات حضور جلال حضرت اللہ علماء کرام کرن بیان فرمان یسن مسلمان اس یسن پنجگان نماز پرن اول اس یسن تحجد گزار تا اس یسن زکاة دیوان اول تا اس یمن حج تا اس زندگی یس عامال صالح اس کرن بس اسن گناہ تو گسن یلی یہ کری کم امس کس کرن مغفرت ذات حضور جلال حضرت اللہ یلی امس خاتون کر مغفرت ام چنم ہون تر اشدام یلی امس مسلمان مسلمان اس اکات بکار یہ چکوتا خوش گسی ذات حضور جلال حضرت اللہ چکوتا خوش گسی پروردگار یلی سوان انسان اس کو اسی بکار یہ یلی سوان کسی اس پور نخوا یلی سوان کسی کسی ہنس پور نخوالا کیسے پور چھو مالیس آسن ایتوان کسی ہن بوج نخوالا کسی ہن بوج بنوالا چکیز کرین محاب چکیز کرین جنت اسم داخل زیادہ سنگ رہا دی اللہ ایتوان یتیم انتا مواتک من انتا مواتک مساکین انتا مواتک چکیز کرین مغفر زیادہ سنگ رہا دی اللہ چھے انسانیت اسلام اچنا اسلام چھنو من اندبن اگر کا مشرک اگر کا کافر اگر کا غیر مسلم چھی امس نشر روز دور نا اسلام چی اندر جا اندر جا اندر ہمسایا اسی بسن چی اک حق چی ہمسایا انسانی اسلام چی بار بار انسانیت درست دیوان اسلام تو محمد رسول اللہ بار بار گمیت اسلام پڑیو ساری گزب بچو کات گزب اس مزدو انسانیت پامال کر رسول اللہ بچو کات گزب اس مزدو کہیں گزب آئیس نسو کہیں جنگ چھنسا کہیں لڑائی شنسا یت لڑائی مز انسانیت کو پامال کرن محمد کہن چاہتے ہیں امساد تلوار اس تلوار آسن امساد تو اس کریکٹر تا اخلاق نبی رحمت صلی اللہ امساد تو اس کریکٹر امساد تکلیف ایسی منواتانا امساد تو اس کریکٹر امساد تو اس اخلاق یوں ہی شو مسلمان اشن مقدور مسلمان کو اس با اخلاق آسن یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آؤ فرمو میں انہوں سادو سچیز واتنانو جنت اس سچیز واتنانو اب گو حسن اخلاق لکردار گوتا ہے سو اخلاق اصلا دین چیز فرمو تقوی وہ یہ مست اخلاق روتا ہے سے یہ مست جز بد اخلاق آئے سے اس کرنے جنت اس مداخل پر رہا دیا اس کرنے جنت اس مداخل اوہ مجھو فرمو بیس حدیث اس مداخل فرمو سچیز تھی یمن چیز اس ستی ہوئی تو جہنم اس آگو شرم گا یمن دن چیزن کے زیو حفاظت جہنم نجدی و نجات ذاکر ذل جلائے اللہ آز دمو اسلام مسلمان چاہیے بتا اہل حدیثی ہو اسی اس میں لکھ آسی لکھ سے جواب دے بد ردت آسی بد ردت سے جواب دے مشن مسلمان سوچے با ہے انتے امتے ہیں وہ واپس برباد مگر اسلام درس ایک اس موقع اس پر ہوئیس
اخ مشرك اخ مشركوز دمن يوز بدرت من حضرت رسول الله اهل الحديث استن حنفي استن جماعه اسلام استن اسلام تري اجازه دمن كه كاري كويس بدرت ان قدم بدرت واپس ان کا جواب پتھر سے اهل الحديث من امام مسلمان من امام محمد الله اچھا مشرق ونن بربل بربل او گس نہیں یہ گس نہیں وہ بکر صدیق اس کا گیسا بردان اچھا وہ بکر صدیق انہوں نے واپس دیسا وہ بکر صدیق انہوں نے دوسرا سوال آپ کو زبان لے پیٹ انہوں نے واپس گس نہیں ناراض وہ محمد انہوں نے ابا بکر انہوں نے کہا انہوں نے سانی بدل جواب دیون انہوں نے پھرشت جواب تیدی تو چکو جس پر زبان پھرشت سلی اوی موجود اگر کا بربل دا اس ونن تو اسے آئیسی کم فہمی اسلام چون دیوان اجازت انس دیس بربل سید اسو خبر ہو سکس پند زبان کرو رج پند زبان سے تخون بیاد مسلمان پند زبان سے تخون بیاد مسلمان محفوظ یو ہن شو اچ کی جمہو کتاب یو ہن شو اچ کی جمہو پیغام زی مسلمان گو سی وہیں احتر اجازت مسلمان خورت مسلمان وہیں کانت مسلمان اشت مسلمان اہن اوس تبس آسن بلکہ اہن زبان تبس آسن مسلمان کے لیے یا ایسے مسلمان اسن اللہ سری ایسا بنا مسلمان دل کے کامیاب و کامران زائد ظلم جلال حضرت اللہ نہ تو بد اخلاقی ہائی کو بد کرداری ہائی کو اللہ تعالیٰ دین کامیابی تکام رانی اللہ تعالیٰ سمامو کہنے نا اس رب حسن اخلاق سے بادا اس کے لئے حسن کردار سے اس دین پانوان اخی کسی سمجھوت کرن توفیق ایس دن رب العالمین اخی کسی در رشد توفیق ایس دن رب العالمین اخی کسی بکار اکار دا بکار توفیق صلی اللہ تعالی علی النبی جل ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قول الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. اللہ تعالیٰ اسمہ ہوئی مجھے شریف اسمہ عنہ کرم ہوئی مجھے شریف اسمہ عنہ داستان کرم رب العالمین مجھے چلی خان کر جعبار مجھے خان کر سنباد یہ دن چھے مجھے شریف اسمہ ساس نے بھی دے بھی دعائی شفا کر رب العالمین مجھے چھے اس کا شفائی کن لاتا اس بیمار اس کا شفائی ہو جلاتا شفائی ہو جل کم جلاتا شفائی کن مل کم جلاتا باکن بیمار انسان بیشو ہے اسے پاں پر پیٹ ایک صاحب ان کو ساس نے بھی مجھے شریف اسمہ دیگو کو بیش یہ تو یہ چھے دعائی خیر ہو ساسو نہ سو پاں پر پیٹ شرطن پوری سندر مسجد نہ تو وچو اس تنس کر میت یت مسجد نس نماز پر نس موقع مگر سن ضرورت آئیس نظر تب اور ایم پتی تر موسیٰ اس نے مجد شریف اس پکیش مجد شریف ضرورت آئیس
أو الموجود شيء رب العالمين أسكرم زاد بار رب العالمين ما كان شيء جيز حاجات تم كرب سلطة رب العالمين ما كان شيء مشكلات تم كرب سلطة رب العالمين ما كان شيء مقصد شو سكر سبورة بس مقصد شو سكر سبورة بلكي مقاصد شو تم كرب سبورة رب العالمين ما كان شيء كام يبي كرب سلطة كام رني كرب سلطة رب العالمين ما كان شيء مزيد استوفيق مزيد كرب استوفيق هذا مزيد كرب استوفيق هذا مزيد كرب استوفيق هذا أدبار اسمه شيء استوى دبار بار يا دمن شو جا فور ادوارس ما زگر اس کا صاحبین ہے پت ماج شریف اس ماج شریف بنائی یہ ہوئی شوسد کے جاریہ یہ ہوئی روزے برابر اور پت انسان یم دنیا گس کی برابر روزے نیتے نماز برن تیزا روز نس اعمال تیزا روز نس اجر و ثواب نہ میں اعمال اس رب العالمین مگن چیم دے ماج شریف اس معاملت کرم این خان کر آباد این خان کر آباد من کر خیر دارے گا تا من کر سعادت دارے گا تا من کر سعادت دارے گا تا رب العالمین مگن چیم حاجات تم کر خرابا یہ مشکلات تم کر حل دا سا یہ مصائب تم کر حل دا سا رب العالمین مگن چیم بیمار تم کر شفا اسپتال اندر بیمار تم شفا گھر اندر بیمار تم شفا یت مجلس مسجد بیمار تم شفا یت مجلس مسجد بیمار تم شفا بچ بیمار شفا بزرگ بیمار شفا رب العالمین مگن چیم اموات تم کر مرحوم مغفور تم کر کر ور کر جنت نصیب تیز قبر کر پر نور تیز لحق کر پر نور تیز لحق کر پر نور تیز لحق کر پر نور رب العالمین مگن چی من والدین بسات و سلامت عمر اندر کر برکت عطا عمر اندر کر برکت عطا رب العالمین مگن چی من والدین رب العالمین مگن چی تیز قبر کر پر نور تیز لحق کر پر نور رب العالمین مگن چی کر ور کر جنت نصیب کر ور کر ور کر جنت نصیب جنت الفردوس کر قدا جنت الفردوس کر قدا رب العالمین مگن چی بے روزگار تم کر وسعت روزی عطا رب العالمین مگر چی من کر وسعت روزی عطا رب العالمین مگر چی من روزگار چ سو رب العالمین مگر چی مزید کر برکت عطا مزید کر برکت عطا مزید کر برکت عطا مزید کر برکت عطا رب العالمین مگر چی بے اولاد تم کر اولاد صالحہ عطا اولاد نورینا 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 عطا ام قرض دار اس قرض اس کر مقبول قرض دار ام چتی اس قرض اس کر مقبول رب العالمین منن شاس کر اس نی عطا اس کر عافیت عطا رب العالمین منن چس نس حال اس پر کر رحم سن اس حال اس پر کر رحم سن اس حال اس پر کر رحم رب العالمین منن چ اجر نصر توفیق اجر رت من توفیق رت اس پر عمل کر توفیق رب العالمین منن چ انت سن زبان کڑک کر رب العالمین منن چ سکر ضرورت ضرورت سکر ضرورت ضرورت سکر ضرورت ضرورت رب العالمین منن چ بدرت من نش نش نجا رب العالمین منن چ کس تکلیف واد نہ نش نجا رب العالمین منن چ کس ازہبات نہ نش نجا ازہبات نہ نش نجا ازہبات نہ نش نجا رب العالمین مگر چ میدان کار زار اس مز چانی وقت مسل کس رہی میں چانی وقت مسل کس لڑن ہوئی رب العالمین مگر چ تمن کر کامیابی و کم رہی عطا یہ مو چانی وقت مس زوکر مت پیش رب العالمین مگر شہادت شهادة القبور رب العالمين من نشي أساو توحيد وسنة البحار أساو قرآن وسنة البحار أساو قرآن وسنة البحار عيس الظلم سن ظلمة النجاة رب العالمين من نشي جبر سن جبر النجاة منافق سن نفاق نش نجاة نفاق نش نجاة أسكر روش ترفاق أسكر روش ترفاق أس عالم إسلام أسكر روش ترفاق رب العالمين من نشي يسوي كسي وبي أمراض رب العالمين من نشي إنسانية تكون نش انسانيت هون امنش محفوظ انسانيت هون امنش محفوظ انسانيت هون امنش محفوظ وصلى الله تعالى على النبي الكريم واخر دعوانا ان الحمد لله